باشری بابی یعنی سے جنائے گا تو آپ سب استقبال کرنے کے لیے تیار ہو مریم کے پاپا آپ دیکھ سکتے ہم یہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں نماشتی کیونکہ لندن آ رہے ہیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مریم کے پاپا لندن کو پیارے ہو گئے لندن چلے گئے وہ پاکستان سے فرار ہو گئے قاضی فائز عیسیٰ ایک سائیڈ پہ فرار ہوتے نظر آئے اور دوسری سائیڈ پہ وہ فرار ہو گئے پاکستان میں تو رہنا ہے ہی نہیں انہوں نے تو بس ملک کے ساتھ جو کرنا ہے الٹا سیدھا وہ کرتے ہیں اور نکل جاتے ہیں ایسا ہی دیکھنے کو ملا اور قاضی صاحب کا ویلکم بھی مختلف جگہوں پہ ہو رہا ہے جس کی ویڈیوز ہم آلریڈی شیئر کر چکے ہیں اوپر آئی بٹن سے بھی آپ کو کچھ مل جائیں گی اور دوسری سائیڈ پہ یہاں پہ نواز شریف صاحب کے ویلکم کے لیے یہ کچھ تیاریاں ہیں لندن میں دیکھ لیجیے اور لائک بھی ضرور کیجیے گا تو آپ سب استقبال کرنے کے لیے تیار ہو آواز نہیں آ رہی ہے آپ لوگ استقبال کے لیے تیار ہو استقبال کرو گے کرو گے باتیں تو پاکستانیوں ذرا بریتھ کرے ابھی تھوڑا تھوڑا مریم کے پاپا مریم کے پاپا مریم کے پاپا آپ دیکھ سکتے ہم یہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں نماز کیونکہ لندن آ رہے ہیں ان کے بہت کم لوگ ہیں لیکن انہوں نے ابھی اتنے لاؤڈ اسپیکر لگا دیے کیونکہ ان کے بندے کوئی نہیں آئے میں آپ کو دکھاتا ہوں ڈفرینٹ سائز کا نور لیگ سے زیادہ صحافی آئی ہوئی ہے اور اس لیے انہوں نے اتنے لاؤڈ اسپیکر لگا دیے ہیں لیکن ہم یہاں نواز شریف کا استقبال کریں گے اور ہم کر ہی جائیں گے تو چور پہنچے نہ پہنچے پہلے سے اگر چوروں کو پکڑنے کے لیے ناکہ لگا دیا جائے تو ظاہر سی بات ہے خوف تو پھر ہوتا ہے اور پھر بعض دفعہ راستے بھی بدلے جاتے ہیں تو ایسے میں اطلاعات یہ ہیں کہ نواز شریف صاحب دبئی پہنچے اور وہاں سے اب آگے کسی اور ملک میں بھاگنے کی تیاری ہے ہاں یہ بھی ہے کہ لندن انہوں نے جانا ہے لیکن شاید انہیں اپنے گھر میں جانا نصیب نہ ہو لیکن نواز شریف کے ویلکم کے لیے بھرپور تیاری کی گئی ہے جس کے کچھ مناظر ہم نے آپ کے سامنے رکھے ایک بھرپور انداز کا جلسہ یہاں پہ تیار ہے جو کہ صرف اور صرف نواز شریف کے ویلکم کے لیے تھا اور شایان علی اور ان کی ٹیم ایک مرتبہ پھر ایکٹیو دکھائی دے رہے ہیں اور یہ نعرے لگا رہے ہیں کہ ہم چور ہنٹر ہیں اور ہم ریڈی ہیں چور کا مقابلہ کرنے کے لیے اور چور کا اوقات یاد دلانے کے لیے تو لندن میں دوبارہ سے ایک میلہ سجنے والا ہے اور بھرپور انداز میں ریچ کو وہاں پہ پیٹا جائے گا یہ اطلاعات بھی سامنے آ رہی ہیں ویڈیو آگے ضرور شیئر کیجیے گا سبسکرائب کیجیے ساتھ پہ بیل آئیکن بھی پریس کیجیے